بالائی علاقوں میں موسلادھار بارش کے نتیجے میں پانی سریسیلم آبی ذخائر میں داخل ہو رہا ہے۔ پیر کو اس پروجیکٹ کے تین دروازے 10 میٹر اوپر اٹھاتے ہوئے پانی کو چھوڑا گیا۔ حال ہی میں اس کے دروازے کھولے گئے تھے۔ تمام 5 دروازوں سے پانی ناگرجنا ساگر پروجیکٹ کی سمت چھوڑا گیا ہے۔ دوسری جانب عوام کی بڑی تعداد اس خوبصورت منظر کو دیکھنے کے لیے پہنچ رہی ہے، لیکن حکومت عوام سے گزارش کرتی ہے کہ وہ ایسے جگہوں پر نہ جائے جہاں پر پانی کا خدشہ زیادہ ہو۔ لوگ آبشار کو دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں، لیکن اسی پانی میں غرق ہو رہے ہیں، اسی پانی میں بہہ جا رہے ہیں۔ تو عوام سے حکومت نے درخواست کی ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر اختیار کرے اور ایسی جگہوں پر زیادہ دیر نہ رکے اور ایسی جگہوں پر زیادہ وقت نہ گزارے۔ بارش کے موسم میں بارش کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ بالائی علاقوں میں موسلادھار بارش کے نتیجے میں پانی سریسیلم آبی ذخائر میں داخل ہو رہا ہے۔ اسی طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے آپ بنے رہیں شما نیوز کے ساتھ۔